नाज़रीन किराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन, आज हमारे वीडियो का टॉपिक जो है टॉयलेट की 7 गलतियां जिसकी बुनियाद पर न जाने कितने घर तबाह हो गए और कितने घर तबाह हो रहे हैं। अगर इन 7 गलतियों से नहीं बचे तो आपका घर भी तबाह हो सकता है। इनसे बचना है तो आप वीडियो को पूरा देखें। इंशाअल्लाह आप जब वीडियो पूरा देख लेंगे तो इन तबाही, इन बर्बादी से आपका घर बच सकता है। आप बच सकते हैं इन तबाही से, इन बर्बादी से। आज औलिया के मज़ारात पे जाइए, वहाँ न जाने कितने लोग हाजिरी पे बैठे हुआ करते हैं। कोई 11 दिन का, कोई 40 दिन का चिल्ला करते हैं। किसी पर जिन्नात सवार है, किसी पे भूत सवार है, किसी पे परी सवार है, किसी पे खबीस सवार है। और वो तावीज़ वालों के चक्कर लगा लगा करके अपने कितने पैसे बर्बाद कर देता है और इस तरीके के कितने नुकसानात लोग उठा रहे हैं। आज आप के सर के बाल उड़ रहे हैं। किसी ने अंदाजा किया कि आज हमारे सर के बाल क्यों उड़ रहे हैं? ऐसी बीमारी में लोग मुब्तला हैं, अल्लाह खैर करे। डॉक्टरों की समझ में नहीं आ रही, दवाइयों पे दवाइयाँ खा रहे हैं, तावीज़ात पे तावीज़ात ले रहे हैं, न जाने कितने वजीफे कर रहे हैं, लेकिन लोग परेशान हाल है। घर में बेबरकती नजर आ रही है। क्यों आ रही है? इसकी असल वजह जानते हैं? अगर हम छोटी छोटी बात का ध्यान नहीं रखते, छोटी छोटी चीज़ों का ध्यान नहीं रखते, तो इन चीज़ों से आप कितने परेशान होंगे आपको इस वीडियो में नज़र आएगा। हम आसान तरीके से आपको समझा देंगे और इस तरीके से आपको बताएंगे। इंशाअल्लाह आपके जहन में सारी बात उतर जाएगी और आप कल से ही इस वीडियो को देखने के बाद इन गलतियों से बच जाएंगे। कोई मुश्किल नहीं, कोई हार्ड नहीं, बिल्कुल आसान। आप सोचेंगे या अल्लाह, इतनी छोटी छोटी गलतियां हम कर जाते हैं और इसके इतने बड़े बड़े नुकसानात हो सकते हैं, अंदाजा नहीं कर सकते आप। सबसे पहली गलती जो इंसान टॉयलेट में करता है, इंसान बेधड़क टॉयलेट के अंदर चला जाता है, दरवाज़ा खोलता है, ना दाहिना कदम ना बायां कदम, कुछ पता नहीं। जाने में क्या पढ़ना चाहिए, अल्लाह के रसूल ने हमें क्या बताया, कुछ खबर नहीं। बस बेधड़क चले जाते हैं और वहाँ से फारिग होकर के बेधड़क चले आते हैं। सबसे बड़ी गलती और सबसे पहली गलती जो इंसान करता है यही। आपको मालूम है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, टॉयलेट जो हुआ करता है ये खबीस, जिन्नात और शर वाली चीज़ों की वो आराम गाह हुआ करती है। जितने भी आपको नजिस चीज़ें, खबीस चीज़ें, शर, जिन्नात हुआ करते हैं, वो बैतुल खुलाह में यानी टॉयलेट में ही रहा करते हैं। और अगर आप दुआ पढ़ कर करके नहीं जाते हैं तो फिर वो आप पर साया कर जाता है, आप में पेवस्त हो जाया करता है। फिर आप डॉक्टरों का चक्कर लगाएं, ऐसे तरीके से वो आपको परेशान करता है, आपका घर तबाह बर्बाद हो करके रह जाता है। आप जो है टॉयलेट में जाने की दुआ याद कर लें, एकदम छोटी छोटी सी दुआ है, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल खुबुसी वल खबाइस, पढ़ लें और चले जाएं। अल्लाह के रसूल ने फरमाया आप जब ये पढ़ करके जाएंगे, कितना भी बड़ा जिन्नात क्यों न हो, वो आप पर साया नहीं कर सकता, वो आपको परेशान नहीं कर सकता। दूसरी गलती जो हम करते हैं वो ये कि अपने सर को ढकते नहीं और टॉयलेट में चले जाते हैं, पेशाब पखाना करने के लिए चले जाते हैं। अल्लाह के रसूल ने फरमाया है अपने सर को ढक लो, चाहे टोपी हो, रुमाल हो, तौलिया हो, चाहे जो भी कपड़ा हो, आप सर के ऊपर रख करके टॉयलेट में जाएं। इससे आपको सबसे बड़ा फ़ायदा ये होगा, आज जो आप बाइक की चाबी रख देते हैं अपने पास ही और इधर उधर खोज रहे हैं, इधर रख दिया उधर खोज रहे हैं, नज़र ही नहीं आ रहा, याद ही नहीं आ रहा। छोटी छोटी चीज़ आप रख देते हैं, घर में होता आपके घर में ही, लेकिन आपको याद नहीं रहता। ये जो भूलने की बीमारी है,
یہ کیوں ہوتا ہے؟ وجہ یہی ہے کہ آپ ٹوائلٹ میں اپنے سر کو کھلا رکھ کر کے جاتے ہیں، اس سے اللہ کے رسول نے فرمایا نسیان کی بیماری ہوتی ہے۔ نسیان کا مطلب بھولنے کی بیماری ہوتی ہے۔ یہ جو بھولنے کی بیماری ہو رہی، سر کے بال جو اڑ رہے ہیں، آج نہ جانے کتنے پروڈکٹ کے انسان جو ہے تیل لگا رہی ہیں، ہماری مائیں بہنیں آج وہ کل یہ فلاں فلاں قسم کے تیل، فلاں فلاں قسم کے شیمپو، صابن استعمال کر رہی ہیں، کیمیکل استعمال کر رہی ہیں، لیکن سر کے بال جو ہے رکنے کا نام نہیں لے رہا۔ یہی وجہ ہے ہمارے اسلامی بھائی کے سر کے بال اڑ رہے ہیں، یہی وجہ ہے کہ ہم کھلے سر جایا کرتے ہیں۔ لیکن اگر اللہ کے رسول کی بتائی ہوئی بات پر عمل کریں گے تو یہ جو بھولنے کی بات، بیماری جو ہو رہی ہے، چھوٹی چھوٹی بات بھول جاتے ہیں، بڑی بڑی بات تو بھولنا دور کی بات، چھوٹی چھوٹی چیزیں بھول جاتے ہیں، تو اس سے آپ بچیں گے۔ اور تیسری غلطی جو یہ ہے کہ ہم کہیں جاتے ہیں، نہ قبلہ کی سمت کا خیال رکھتے ہیں، نہ قبلہ کی طرف کا خیال رکھتے ہیں، کسی بھی طرف اپنا منہ یا پیٹھ کر کے بیٹھ جاتے ہیں پیشاب کرنے کے لیے۔ نہیں، کبھی ایسی غلطی نہ کرنا۔ قبلہ کی طرف پیٹھ یا قبلہ کی طرف منہ نہیں ہونا چاہیے۔ پچھم یعنی جو قبلہ ہوتا ہے اس کی طرف نہ آپ کا پیٹھ ہو نہ آپ کا منہ ہو۔ یہ بہت بڑی غلطی ہے۔ اس کی وجہ سے اللہ تعالی کے گھر کی طرف، جس طرف حضور کا روضہ ہے، اس طرف ہم اب پیشاب کریں گے منہ کر کے یا پیٹھ کر کے، اس سے جو نقصانات ہوتے ہیں آپ اندازہ بھی نہیں لگا سکتے۔ اور چوتھی جو غلطی ہم کرتے ہیں وہ یہ کرتے ہیں کہ پیشاب کرتے وقت ہم اس کا دھیان نہیں رکھتے۔ جلد بازی میں پیشاب کے چھینٹے ہمارے کپڑوں کے اوپر لگتے ہیں، ہمارے جسموں کے اوپر لگتے ہیں۔ اللہ کے رسول نے فرمایا ہے کہ جو پیشاب کے چھینٹے سے نہیں بچتا عذاب قبر میں مبتلا کیا جائے گا۔ عذاب قبر کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ہم پیشاب کے چھینٹے سے نہیں بچتے۔ پیشاب کے چھینٹے سے جو نہیں بچا کرتا اس کی قبر میں بہت بھیانک عذاب آنے والا ہے۔ تو یہ غلطی نہ کریں، پیشاب کے چھینٹے سے بچیں، اطمینان سے بیٹھ کر کے ایسی جگہ پہ پیشاب کریں جہاں آپ کو پیشاب کے چھینٹے نہ پڑے۔ اور پانچویں جو غلطی وہ یہ ہے کہ ہم نہانے غسل خانے میں، آج نوجوان ہمارے بھائی، ہماری اسلامی بہنیں جاتے ہیں اور پیشاب لگ جاتا ہے، غسل خانے میں ہی پیشاب کر لیتے ہیں، نہانے کی جگہ پر ہی پیشاب کر لیتے ہیں۔ کون جائے ٹوائلٹ میں، اسی لیے وہیں پہ پیشاب کر لیتے ہیں۔ نہیں، کبھی ایسی غلطی نہ کرنا، کیونکہ پیشاب نہانے کی جگہ پہ کرنے سے گھر میں بے برکتی آتی ہے۔ آج جو اتنا کماتے ہیں، برکت نہیں ہو رہی، اتنی دولتیں ہیں لیکن سکون نہیں ہے۔ وجہ یہ ہے کہ ہم جو ہے غسل خانے میں پیشاب کرتے ہیں۔ ایسے کرنے والے کی زندگی میں سکون نہیں ہوگا۔ چھٹی غلطی جو ہے وہ کھڑے کھڑے پیشاب کرنا۔ کھڑے کھڑے کبھی پیشاب نہ کریں، اس سے جسم کے اندر بہت ساری بیماریاں پیدا ہو جاتی ہیں کھڑے کھڑے پیشاب کرنے سے۔ اس میں حکیم ڈاکٹر جو آج کل کے ڈاکٹر ہیں وہ بھی منع کرتے ہیں، سائنس بھی اس کو منع کرتی ہے کہ آپ کھڑے کھڑے پیشاب نہ کریں۔ اللہ کے رسول نے کھڑے کھڑے پیشاب کرنے سے 1400 سال پہلے ہی منع کر دیا تھا کہ کھڑے کھڑے پیشاب کرنے سے آپ کے جسم میں ایسی بیماری ہو جائے گی کہ نہ ڈاکٹر کو سمجھ میں آئے گی نہ حکیم کو سمجھ میں آئے گی، یعنی لا علاج بیماری ہو سکتی ہے۔ تو کھڑے کھڑے پیشاب کرنے سے بچیں۔ ساتویں غلطی جو کرتے ہیں کہ لیٹرنگ یا پیشاب سے لوگ بے دھڑک یوں ہی باہر آ جاتے ہیں۔ نہیں، جب بھی آپ پیشاب یا پاخانہ کر کے لیٹرنگ سے باہر آئیں، ٹوائلٹ سے باہر آئیں، آپ باہر نکلنے کی دعا کو بھی پڑھیں۔ باہر آنے کی جو دعا ہے وہ بھی پڑھیں۔ اس سے جو ہے جتنے بھی سرکش شیطان جو آپ پہ اٹیک کرنے والے تھے، آپ پہ سوار ہونے والے تھے، وہ وہیں پیچھے رہ جائیں گے۔ دعا ایک دم چھوٹی سی ہے، الحمدللہ الذی اذھب عنی العذا وعافانی۔ تو یہ ساری چیزوں کا آپ خیال رکھیں گے، انشاءاللہ آپ بے برکتی سے بھی بچیں گے اور جو بے وجہ نقصانات ہوا کرتے ہیں ان چیزوں سے بھی بچیں گے۔ حالانکہ یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے آپ کے لیے۔
تو ناظرین، اگر اسی طریقے کے ویڈیوز آپ کو دیکھنی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ آپ کو دینی معلومات جو ہے وقت وقت پر پہنچتا رہے، اور لائک اور شیئر ضرور کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔